حالتي بھی بلکہ ویدیشن کا بھی سب سے پسندیدہ ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے گوا نہ صرف ایک ڈیسٹینیشن ہے بلکہ کوٹیوں کے گروپ سے بھی سب سے تیزی سے پرگتی کے مارگ پر ہے پرگتی کے اس تیزی میں ایک بڑی پریشانی کا کارن بن رہی تھی سواری پل کئی سالوں سے یہیں پر اتری اور دکشنی گوا کو جوڑنے والی ایک ماتر پل کے روپ میں کھڑی تھی لیکن پل کی چوڑائی کم ہونے کے کارن یہ پل سال در سال بڑھنے والے ٹرافک کو سچارو روپ سے چلانے میں اسکشم ثابت ہونے لگا گوا میں چھوٹے بڑے ادیوگوں کا